کی بات ابھی تو نسخہ تو لمبا ہے کافی، لیکن میں پڑھنے کے لیے بول دیتا ہوں، وہ آپ لکھ لیں یا بعد میں لکھ لینا. اللہ القوی، دل پر ہاتھ رکھ کے ہر نماز کے بعد سات بار پڑھے، اللہ القوی القادر المقتدر قونی وقلبی، یہ سات بار پڑھے. سورہ یونس کی 57 نمبر آیت ہے، وہ بھی وہ اپنے سینے پہ ہاتھ پھیرتا جائے ناف تک، اور ان آیتوں کو یہ ایک آیت ہے، سات بار اس کو پڑھے تو اللہ کے فضل سے اس کو اللہ پاک دل کی اور دعائی بھی ساتھ لے. پھر انشاءاللہ جب وہ پڑھائی شروع کریں گے تو کوئی بھی دعائی لیں گے اللہ اس پر اثر کرے گا انشاءاللہ اس کا شفا. یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.